वो मैं आपको कभी डिटेल भी पढ़ाऊंगी इंशाल्लाह। अभी रफली ये आपका पुराना सबक है, उसको मैं एक्सप्लेन करूंगी। जो फी होता है ना बेटा, ये दो वर्ड से मिलता है, फी जमा हूँ। ठीक है, जब भी फी का मतलब होता है मैं, फी जब किसी के साथ बनता है ना तो फी का मतलब मैं होता है। यार मेरे ठीक, फी मैं को कहते हैं और हु इसका। तो फी के साथ जब हु लगता है तो वो फी हु नहीं होगा, फी ही हो जाता है। ठीक है, क्योंकि पीछे हरूफे जार लग गया है, इस वजह से ये फिर फी ही होता है। तो इस वजह से यहाँ पे इसको फी ही कहा जा रहा है। उसके बाद हुदा, हा दा या, इसका रूट वर्ड है हा दा और या। लिल मुत्तकीन, ये जो लिल है ना, लाम जे लाम, ली का मतलब होता है लिए। ठीक है, मुत्तकी आपको पता है किसे कहते हैं, मुत्तकी कोई कहते हैं। और या नून जो होता है ना, ये जमा होता है। मुत्तकी का जमा जो होगा वो मुत्तकीन होगा। क्या हो गया इसका? ठीक है, तो मुत्तकीन होगा। ठीक है, या फिर मुत्तकून होगा। वो फिर पीछे हम ये आगे जाके कभी आपको बताऊंगी कि क्यों मुत्तकून क्यों होता है या मुत्तकीन क्यों होता है। बस आपने ये चीज याद रखनी है, वाओ नून लग जाए एंड पे और या नून लग जाए, इसका मतलब जमा होता है। ठीक है, देखें यहाँ यू मीनू, या यू का मतलब वो होता है, या का मतलब वो होता है। ठीक है, और इसी तरीके से वाओ आमाना युमिनु। ठीक है, आमाना तो वो ईमान लाते हैं। ठीक है, वो ईमान लाते हैं। तो इस तरह से इसको हम जो है फिर एक्सप्लेन करते हैं। कल आपने इसी तरीके से सारा इसको पढ़ के आना है और ये आपके लिए बहुत आसान होता है। इसी तरह बी का मतलब साथ होता है। यहाँ पे देखें बी आ रहा है, बी का मतलब जो है वो साथ होता है। ठीक है, जैसे हम कहते हैं ना बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ, बी का मतलब साथ होता है। तो ये देखें बी का मतलब साथ हो गया गायब गायब के। और फिर यहाँ पे या पेश यू आ गया। ठीक है, या पेश यू, अगेन या पेश यू। तो इट मीन्स के फिर अतई, काफ या मीम और फिर वाव नून। ठीक है, कौम कायम करना, काफ या मीम कयाम से कायम। ठीक है, तो ये क्या वा और यू का मतलब वो होता है, वाव नून जमा के लिए होता है कि वो कायम करते हैं क्या, अस्सलात, नमाज कायम करना। देखिए बेटा, सबसे पहले मुसलमान जो है ना वो ईमान पे जीता है। ठीक है, ईमान हर वो चीज़ है जो हमें नज़र नहीं आती। अकल इज़ द ऑपोजिट ऑफ ईमान। ठीक है, अकल ये कहती है कि पैसा नजर आता है, पैसा जिंदगी बदलता है। इन अकल अकल ये कहती है जो चीज सामने पड़ी हुई है इसको ले लो, चाहे हलाल है कि हराम है। जो सामने टीवी पे नजर आ रहा है अभी जस्ट एंजॉय कर लो फॉर द, चलो वक्ती प्लेजर तो मिलेगा, मैं वक्ती तौर पे तो स्ट्रेस रिलीफ हो जाऊंगी, वक्ती तौर पे मैं म्यूजिक सुन लूंगी तो शायद मेरा स्ट्रेस रिलीफ हो जाएगा। ये अकल सारा कुछ कहती है। अकल आपको हमेशा वक्ती प्लेजर के पीछे भगाएगी। ईमान जो है ना वो इंसान के अंदर होता है। ठीक है, वो भी आपके दिमाग का ही एक हिस्सा है, दैट इज योर सबकॉन्शियस, और उसके ऊपर बड़ा मेहनत करने की जरूरत होती है। अगर वो स्ट्रांग है तो आप स्ट्रांग है। यानी कि अकल जो है आप उसको समझ लें कि ये नफ्स है, और नफ्स हर चीज पे फिसल जाएगा, चार पैसों पे फिसल जाएगा, हलाल हराम पे फिसल जाएगा, वक्ती प्लेजर पे फिसल जाएगा, फजूल खर्ची पे फिसल जाएगा, मोबाइल पे फिसल जाएगा, हर चीज पे। बच्चे की ज़रूरियात पूरी करनी है, अननेसेसरी अनड्यू ज़रूरियात पूरी करनी है अपनी या बच्चे की, वो वक्ती प्लेजर्स ही होते हैं ना बेसिकली, हम प्लेजर्स के, ये सारी अकल हमें इसके पीछे लगा देती है। ठीक है, और फिर हम अपनी अकल के गुलाम हो जाते हैं और फिर हम कभी खुश नहीं रहते। और अकल ये कहती है जो सामने पड़ा है, आप ये देखें कि आज की अकल ये कहती है कि जो म्यूजिक है वो रूह की ग़िज़ा है, मौसीकी रूह की ग़िज़ा है। जबकि कुरान में जो है अल्लाह ताला कहते हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्माइनुल कुलूब, दिलों का सुकून अल्लाह के जिक्र में है। लेकिन प्रॉब्लम क्या आता है कि जी बेटा आप ड्रॉप हो जाए, कर दें। ठीक है, तो प्रॉब्लम क्या होता है कि
obviously جب ہم عقل اور ایمان از ایوری تھنگ جو نظر نہیں آتا. ہم کہتے ہیں نا ایمان بالغیب. پہلا ہی اللہ تعالیٰ نے جو پہلی ایک ہمیں بتائی نا متقین کی نشانی, آگے 6 نشانیاں جو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں. نمبر 1 وہ لوگ جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر نمبر 2 وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. غیب پہ ایمان لانا, غیب بیٹا دیٹ از ویری واسٹ, کہ اللہ نظر نہیں آتا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آتے. لگتا نہیں ہے آج کے دور پہ یہ جو قرآن میں ہمیں باتیں بتائی جاتی شاید یہ اپلائی بھی ہوں گی. میں آپ کو اپنا ایک ایکسپیرینس بتا دوں. آج تک میں نے جتنی بھی کتابیں پڑھی ہیں, بینگ اے مدر, بینگ اے وائف, وہ میری پریکٹیکل لائف میں, ایون بینگ اے ڈاٹر بھی وہ میری پریکٹیکل لائف میں اپلائی نہیں ہوئی جو میں نے دنیاوی بکس پڑھی ہیں. جب آپ بچے کو یہ بتاتے ہیں کہ ماں باپ کے سامنے اف تک بھی نہیں کہنا, تو آبویسلی اس کے دل میں اگر خدا کا خوف ہے تو اس کو پتا ہوگا میں نے ماں باپ کو اف نہیں کہنا. تو پہلا جو سبق ہم نے ایکچولی بچے کو پڑھانا ہوتا ہے نا, وہ ایمان بالغیب پڑھانا ہوتا ہے. اس کو ٹیبلٹ نہیں لے کے دینا ہوتا یا موبائل نہیں لے کے دینا ہوتا. اس کو پہلا یہ چیز بتانی ہوتی ہے, بیٹا اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ سے ڈرو. ایمان بالغیب اس کے اندر ہم نے پیدا کرنا ہوتا ہے. پھر وہ بچہ آبویسلی آپ کا بھی ہو جائے گا. جو بچہ اللہ کا نہیں ہے نا وہ آپ کا کبھی نہیں ہو سکتا. صحیح. تو ایمان بالغیب کیا ہے؟ فار ایگزامپل ہم لوگ دنیا کے حساب سے عقل یہ کہتی ہے ٹیٹ فور ٹیٹ, اگر میں برداشت کروں گی یہ لوگ میرے پہ حاوی ہو جائیں گے. ایمان آپ کو یہ کہتا ہے ان اللہ مع الصابرین. قرآن آپ کو کہتا ہے کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں رشتے نبھاؤ. ٹھیک ہے, آگے جا کے ہم اور بھی بہت ساری احادیث پڑھیں گے جس میں صلح رحمی سے ریلیٹڈ بہت کچھ آئے گا. کہاں سے سیکھا ہم نے رشتے نبھانا؟ Is it from English literature book? Is it from maths book? Is it from physics book? No. قرآن ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. یہ ایک زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. یہ جو اپنے اندر ہم سکون فیل کرتے ہیں نا, یہ ہمارے اندر قرآن کی وجہ سے آتا ہے. باقی میں نے دیکھا دنیا کی ہر کتاب آپ کو اسٹریس دیتی ہے. یہ وہ واحد کتاب ہے جو آپ کو اندر سے, مطلب آپ ایسے سمجھ لیں کہ آپ آیت بائی آیت جب آگے نکلتے ہیں تو اندر ہی اندر سے آپ کے اندر کا وہ جو جیسے لیمو نچوڑ دیتے ہیں نا, مجھے یہ چیز فیل ہوئی کہ جیسے قرآن کو پڑھتے پڑھتے میں بھی لیمو کی طرح نچڑ گئی, کہ اندر سے وہ آہستہ آہستہ ہر چیز آپ کی واش آؤٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور اس کے لیے ایمان بالغیب یہ وہ اسپیشل بک ہے جو ہدایت ہے صرف متقین کے لیے, صرف متقین. اور وہ متقین جن کے اندر یہ 6 کوالٹیز ہیں, نمبر 1 وہ ایمان بالغیب رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کو اللہ اور رسول پہ اور آخرت کی کتاب پہ ایمان. آپ نے ایمان مفصل اور ایمان مجمل پڑھا ہوگا. میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور اس کے فرشتوں پر, یہی پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آخرت کے دن پر اور اچھی اور بری تقدیر پر. یہ کیا ہے؟ واٹ از دس؟ دس از ایمان بالغیب. جو تقدیر میں ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے مطلب اللہ جو ہے اس شخص کے لیے جو بندہ اپنی قسمت پہ راضی ہو جاتا ہے نا, اللہ اس کو راضی کر دیتا ہے. پرابلم ہمارا یہ ہے, ہمارے اندر بالغیب کو ایکسیپٹ کرنے کی طاقت نہیں ہے, قسمت کو ایکسیپٹ کرنے کی طاقت نہیں ہے. میں ایمان لایا اللہ پر, اس کے رسولوں پر, اس کی کتابوں پر. مجھے یہ بتائیں کیا ہم رسولوں کے طریقے اڈاپٹ کرتے ہیں؟ کیا ہم اللہ کی کتاب کو اڈاپٹ کرتے ہیں؟ اس کے فرشتوں پر, فرشتے جو وحی لے کے آئے, کیا ہم نے اپنی لائف میں ان کو اپلائی کر لیا ہے؟ ٹھیک ہے, کیا وہ مینرز ہماری زندگی میں ہیں؟ پھر اس کے رسولوں پر, اس کے فرشتوں پر, اس کی کتابوں پر اور اچھی اور بری تقدیر پر. جو اچھا ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے, جو برا وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے. تو کیا میں نے اپنی تقدیر کو ایکسیپٹ کیا ہے؟ ہر انسان کی بیٹا ڈفرینٹ تقدیر ہوتی ہے. کوئی ٹھیلے والا ہے, کوئی بڑے گھر میں ہے, کوئی درمیانے گھر میں ہے, کوئی مڈل کلاس ہے. تو ہم فور اسٹریٹ